طيب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وعترته أجمعين. أما بعد، قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد فرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله المولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدل الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. واجب الاحترام میرے دوستو محبو، آج شب معراج ہے، رجب المرجب کی 27ویں شب. جس میں نبی کریم روف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اپنے فضل و کرم سے اپنی انتہائی عنایات سے نبی کریم روف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا قرب خاص نصیب فرمایا، اپنا جلوہ نصیب فرمایا، اپنی ذات کا
دیدار نصیب فرمایا. اور یہ ایسا خصوصی کرم تھا ہمارے آپ کے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ رب العزت نے کسی اور پر نہ فرمایا. انشاءاللہ العزیز آج کی رات کی مناسبت سے شب معراج کے سلسلے میں مختلف علماء کرام تشریف لائیں گے، وہ اپنے بیانات سے آپ کو مستفیض کریں گے، اور نعتخواں حضرات اپنی خوش الحانی سے، داؤد الہنی سے اور نبی کریم روف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے قصائد سے، ان کی نعتوں سے آپ کے قلوب اور اذہان کو تر و تازہ کریں گے. اور انشاءاللہ صبح سحر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور سحری کے بعد نماز فجر ادا کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کو رخصت ہوگی، اور اللہ رب العزت جل شان و نبالہ ہمیں اس آج کی رات کی تمام برکات اور حسنات نصیب فرمائے جو آج ہی کی شب اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تو تمام انبیاء کرام سے ملاقات ہوئی، تمام فرشتوں سے ملاقات ہوئی، اور اس وقت مسجد اقصی میں جب 124,000 انبیاء کرام جمع ہوئے ہوں گے اور یہی تہجد کا وقت ہوگا تو ذرا سا خیال لائیے کہ کاش ہم بھی وہاں ہوتے اور 124,000 انبیاء کرام کے چہروں کی زیارت سے مشرف ہو رہے ہوتے.